अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है -1 की दोबारा बाज़गश्त पाकिस्तानी सियासत में हमें सुना। पहले से हम इस पे बात करेंगे, उसके बाद पंजाब हुकूमत गिराने की जो कोशिश है इसका इंदिया खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार दे रही है। ये कौन गिराना चाह रहा है, इसका तरीकेकार क्या होगा, प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पे गौर करेंगे। आखिर में सहाफियों पर बगावत के मुकदमात खुदा के वास्ते खत्म कर दें, रियासत कुछ होश के नाखून ले। आगाज करते हैं जी -1 और टेक्निकल नोट। ये जो गुफ्तगू है दोबारा मुल्की सियासत में बड़ी तेजी से इसको जो नैरेटिव है परवान चढ़ रहा है। इसकी वजह यह कि इमरान खान साहब ने अपने जलसों के अंदर अभी खुलेआम कहना शुरू कर दिया है कि के बगैर यानी कि माइनस इमरान खान पार्टी के एक तस्वुर को फरोग देने की कोशिश की जा रही है। क्या कह रहे हैं वो, जरा सुनिए। इन्होंने फिर एक और प्लान बनाया, किसी तरह इमरान खान को फारिग किया जाए, किसी तरह इसको इलेक्शन से टेक्निकली नॉकआउट किया जाए। पहली साजिश थी हुकूमत कराने की, दूसरी साजिश शुरू हो गई कि इमरान खान को रास्ते से हटाया जाए। शाह महमूद कुरैशी साहब ने इसकी बात को मजीद जरा वजन दिया अपने बयान के साथ। उन्होंने कहा कुछ पक रहा है इस्लामाबाद में। बहरहाल एक बात जो उन्होंने कही वो ये थी कि जी PMLN और पीपल्स पार्टी के खिलाफ भी जब आपने माइनस करने की कोशिश की तो वो कामयाब नहीं हुई थी। पीपल्स पार्टी की क़यादत को -1 करने की कोशिश की गई। -1 का फॉर्मूला नवाज शरीफ को भी लगाया गया। -1 के फॉर्मूले पाकिस्तान की तारीख में नहीं चले। देयर इज समथिंग कुकिंग इन इस्लामाबाद। आपका ख्याल था कि इमरान खान को हटाने से लोग उनसे अलग हो जाएंगे। अगर कोई ऐसा फैसला होता है, पाकिस्तान के अवाम जिसको ज़हनी तौर पे कबूल नहीं करते, तो उससे मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा होगा, मईशत मजीद बिगड़ेगी। असद उमर साहब का मैं यहाँ पे बयान आपको सुनवाना चाहती हूँ। उन्होंने कहा तहरीक अदम एतमाद से पहले उन्हें बुलाकर कहा गया था कि इमरान खान साहब के अलावा कोई और आगे आ जाए, पार्टी के फेस बन जाए और फिर ये जो मामलात हैं इस तरह से चल पड़ेंगे। असद साहब ने क्या कहा, सुनिए। बिल्कुल आखिरी 2-3 दिन की बात है हुकूमत की, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस से पहले मैं एक्चुअली बनी गाला से गया था और मेरे पास फोन कॉल आया। अब ये मैं नहीं बताऊंगा किसका फोन कॉल आया। बनी गाला से कॉल आई, उन्होंने कहा जी अर्जेंटली वापस आ जाए। वापस बनी गाला चला गया। वहां पे 2 साहब जो हैं वो खड़े हुए थे गार्डन के अंदर। उन्होंने मुझे इशारा किया कि जरा पहले इधर आके हमारी पास। तो उन्होंने ये एक ब्रिलियंट आइडिया दिया कि ये आइडिया आया है माइनस इमरान खान, हाँ, कि इमरान खान के अलावा और 3 नाम पेश कर दिए जाएं और वो 3 नामों में से एक नाम हम आपका भी देंगे। मैंने कहा तुम्हारा दिमाग खराब हो गया, इमरान खान के बगैर तरीके इंसाफ है क्या? -1 की जो बात है ये पाकिस्तानी सियासत में न पहली मरतबा हो रही है और ना मुझे लगता है आखिरी मरतबा होगी। 1 जुलाई 2020 में भी माइनस भी हो जाऊं तुम्हारी जान नहीं छूटेगी, उस वक्त भी इमरान खान साहब ये बात कर रहे थे। यानी कि उस वक्त भी मुल्क की सियासत में ये माइनस, प्लस, -1, -3, माइनस ऑल इसकी जो गुफ्तगू थी ये हो रही थी। पाकिस्तान में किसी भी सियासी हुकूमत को वैसे ये जो नैरेटिव है -1, -2 का, इसको सहना ही पड़ता है। 3 दिसंबर 2017 का अखबारी तराशा आपको दिखाते हैं। नवाज शरीफ साहब भी उस वक्त कुछ ऐसी बात कर रहे थे। वो कहते कि जिसे अवाम प्लस करे वो माइनस नहीं होगा। यानी उस वक्त भी ये गुफ्तगू थी और नवाज शरीफ साहब ने उस वक्त कहा कि मुल्क में 70 साल से जारी प्लस माइनस को खत्म करना होगा। जिसे अवाम ने प्लस कर दिया उसे माइनस नहीं किया जाता। अवाम -1 फॉर्मूला कामयाब नहीं होने देंगे। उस वक्त नवाज शरीफ साहब को अपने -1 होने का खदशा था। आज माशाल्लाह वो जो तमाम कोशिशें जिसमें इमरान खान साहब को माइनस करना है उसके वो फ्लैग बेरर हैं, उनकी टॉर्च उनके पास है कि माइनस इमरान जो है पाकिस्तान की सियासत होनी चाहिए है। 15 नवंबर 2009 की खबर मेरे सामने से दोबारा गुजरी है कि -1 को नवाज शरीफ की हिमायत न मिलने पर -2 फॉर्मूले पर उस पर काम शुरू हो गया था। और उस वक्त जो था सदर आसिफ अली जरदारी के खिलाफ आने वाला -1 फॉर्मूले को मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने ब्लॉक किया था, नहीं होने दिया था ये। पर अब उन्हीं हलकों में -2 फॉर्मूले पर उस वक्त काम शुरू करने के बारे में खबर सामने आ गई थी। याद रहे कि इस वक्त पीपल्स पार्टी और PMLN को दोनों मिलकर -1 फॉर्मूले पे यहां पे इमरान खान साहब को सियासत से बाहर निकालने के लिए भरपूर जॉइंट कोशिश कर रही हैं। सो माजी से कुछ नहीं सीखा माशाल्लाह। फिर ये खबर इंटरनेशनल हुई 22 जून 2007 में। ये मुशर्रफ साहब के बारे में कहा कि इंडिया जो है पाकिस्तान माइनस मुशर्रफ जो है मामलात जो ताल्लुकात के लिए बिल्कुल तैयार खड़ा है। सो बड़ी ही अचंभे की बात है जी। ये -1 की जो जमातें जिनको ये इसका सामना करना पड़ा था, अब वही दोनों मिलकर इमरान खान साहब के खिलाफ -1 की कोशिश कर रही हैं।
-1 की जो बाज़गश्त है इस वक्त मुल्की सियासत में, इस के अलावा और जो सवालात हैं इसका जवाब हम लेंगे। हमारे साथ फवाद चौधरी साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया फवाद साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। ये जो कल से हमने देखा कि खान साहब खुद कह रहे हैं कि मुझे टेक्निकली नॉकआउट करने की साजिश की जा रही है। इससे पहले शाह महमूद कुरैशी साहब, असद उमर, मुराद सईद वक्तन फवक्तन ये बातें कहते रहे। ये पाकिस्तान की सियासत में पहली मर्तबा नहीं है कि कोई इलेक्टेड वजीर आजम या इलेक्टेड पॉलिटिशियन ये कह रहा हो कि -1 करने की मुझे कोशिश की जा रही है। इससे पहले लोग -1 हुआ भी है सियासी जमातों के अंदर। तो आपको लगता है कि इस वक्त ये -1 जो है आपकी जमात के सरबराह के साथ जो होने जा रहा है, ये किस बुनियाद पे होगा? ये आपको कहां से खदशा है? ये कैसे होगा -1? देखिए, पहली बात तो ये है कि पहले जो -1 हुए हैं, 2 बड़े केसेस, एक अल्ताफ हुसैन का हुआ जो MKM से, और उसके बाद नवाज शरीफ जो हैं वो हुए PMLN से। अल्ताफ हुसैन अपने क्रिमिनल केसेस की वजह से और टेररिज्म केसेस की वजह से वो डिस्क्वालीफाई हुए, और उनके खिलाफ जो जिस तरीके से जो कुछ हुआ, या इससे पहले 70s में अगर कोई पॉलिटिकल रीजन से ऊपर जो हुकूमतें बरतरफ की गई थी, वो भुट्टो साहब ने नाब की हुकूमतें बरतरफ की थी, और नवाज शरीफ जो है वो करप्शन केसेस में डिस्क्वालीफाई हुए। ये पहली बार पाकिस्तान के अंदर ये जो सोच है और खुलेआम ये बात कही जा रही है कि इमरान खान को इसलिए माइनस करना जरूरी है कि ही इज सो पॉपुलर, और अगर इमरान खान इस तरह से इलेक्शन लड़ते हैं तो ये 2/3 मेजॉरिटी जीत जाएंगे, और ये हमें कबूल नहीं है। पहली बार किसी लीडर का जो इस वक्त जो नैरेटिव है, जो बयानिया है, वो पाकिस्तान के लोगों को इस तरह से पॉपुलर है कि उसकी शोहरत से, उसकी सपोर्ट से डर कर उसको माइनस करने की कोशिश हो रही है। सो जो सूरत हाल है वो ये है कि इससे पहले जब लीडरशिप डिस्क्वालीफाई हुई है या माइनस हुई है, वो वाकईतन अनपॉपुलर थी। ये जो तजर्बा करने की कोशिश है वो ये है पॉपुलर वोट को जो है वो माइनस किया जाए, और जाहिर है कि इस तरह की सूरत हाल में ये एक बहुत ही खतरनाक मूव होगी और जिसके बहुत बड़े रिपरकशंस हों। आपने कहा कि पॉपुलर लीडरशिप को जो -1 करना खतरनाक होगा, बिल्कुल अग्रीमेंट है इस पे आप, लेकिन नवाज शरीफ साहब भी अनपॉपुलर नहीं थे फवाद साहब। 2018 के इंतखाबात के बाद पंजाब के अंदर ठीक ठाक अपनी एंटी एस्टैब्लिशमेंट पॉलिटिक्स करने के बावजूद वो अपनी जगह पर उन्होंने काफी सीटें हासिल की थी, बल्कि वो तो कहते हैं कि कुछ उनसे छीन के आपको दे दी गई। ऑब्वियसली वो उनका एक सियासी नैरेटिव है, लेकिन अनपॉपुलर PMLN को नहीं कह सकते 2018 के इलेक्शन में। आप ज्यादा पॉपुलर थे, अग्रीड। देखिए, नहीं, मेरा नहीं ख्याल। जब नवाज शरीफ के ऊपर ये 2017 में केस आया और 2016 में ये केस आया, और फिर 2 साल जब ये केस चला, और फिर GT रोड के ऊपर जब वो नवाज शरीफ निकले और उन्होंने अपनी कैंपेन बनाई, तो वो तो अशरे अशीर भी नहीं था इमरान खान की कैंपेन के। और जिस किस्म की कैंपेन इस वक्त इमरान खान लीड कर रहे हैं, या आज भी आपने गुजरांवाला में देखा है, आज आपने पूरे पाकिस्तान के अंदर देखा है किस तरह से लोग जो है वो बाहर निकले हैं, और किस तरह से लोग वालेहाना इमरान खान को सपोर्ट करने के लिए इस वक्त निकल रहे हैं। ये जो पॉपुलैरिटी है, ये तो नवाज शरीफ इसके अशरे अशीर भी नहीं थे। अगर नवाज शरीफ पॉपुलर होते और नवाज शरीफ इस हद तक पॉपुलर होते कि वो एक मूवमेंट खड़ी कर सकते, तो मुझे लगता है उसके भी रिपरकशंस होते। लेकिन उनकी डिस्क्वालिफिकेशन से ये साबित हुआ, और बाद के वाकयात से ये साबित हुआ कि एक्चुअली ही वाज रिप्लेसेबल, और कोई बड़ा पाकिस्तान की सियासत में उनके माइनस होने से कोई बड़े रिपल्स क्रिएट नहीं हुए। अच्छा, जरा थोड़ा सा रिपोर्ट कार्ड का जायजा लेते हैं। जब से ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, बल्कि गुज़िश्ता 6-7 महीनों की PTI की सियासत का पॉपुलर हैं आप, बिल्कुल। क्या आपने पिछले आने जो गुज़िश्ता ज़िमनी इंतखाब है जीते हैं? बिल्कुल जीते, लेकिन जो आपके बड़े बड़े अहदाफ थे, फॉर एग्जाम्पल वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से अपनी हुकूमत को बचाना, नहीं बचा पाए। आगे बढ़ते हैं, आपने इलेक्शन लेना था अक्टूबर-नवंबर में, वो इलेक्शन की डेट अनाउंस करवा लेना, वो भी आप हासिल नहीं कर पाए हैं। तो सियासी तौर पे जो पॉपुलैरिटी है उसको आप अपनी पॉलिटिकल पावर मूव्स में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे। हाँ, ये बात आप कह सकती हैं। ये इलेक्शन डेट के ऊपर शायद अभी कुछ हतमी तौर पे अभी 1-2 हफ्तों में हमें नहीं पता
کہ کیا سچویشن ابھی بنے گی اور کیا ہوگا اور الیکشن ڈیٹس میں. دیکھیے ہمارا اصل جو کنفیوژن رہا ہے یا جو پی ٹی آئی کا ایک معاملہ ہے، دیکھیں ووٹ آف نو کانفیڈنس تو جس طرح سے پی ایم ایل این کے لوگوں نے بڑا واضح طور کے اوپر بتایا کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس تو کامیاب ہوتی ہے اور ناکام ہوتی ہے جب اسٹیبلشمنٹ آپ کا ساتھ دینے کا فیصلہ کرتی ہے، ادروائز تو ووٹ آف کانفیڈنس تو نہیں بچتی. دوسرا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا جو یہ کہ آپ الیکشن فورس نہیں کرا سکے. الیکشن فورس کرانے کے لیے جب ہم 25 مئی کو ہم نے جو کیا تھا اپنا لانگ مارچ کیا تھا، ایکچولی تو اس سے پیچھے ہٹنے سے ہمیں جو ہے وہ دل لگ گئے. ادروائز اگر وہ کامیاب ہو جاتا تو آپ الیکشن فورس ہو جاتے. اور وہ کامیاب کیوں نہیں ہوا؟ وہ کامیاب اس لیے نہیں ہوا کہ ہمارا پرابلم یا عمران خان کا جو کنفیوژن ہے اور جو پی ٹی آئی کا کنفیوژن ہے وہ یہ ہے کہ ہم الیکشنز کی طرف جانا چاہتے ہیں لیکن ہم فساد سے بھی بچنا چاہتے ہیں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کے اندر 1000-2000 بندہ جو ہے اس کی زندگیوں سے وہ چلا جائے. ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان کے اندر کلیشز ہوں گلیوں کے اندر لا انفورسمنٹ ایجنسیز میں اور لوگوں میں. لہٰذا ہم فساد سے بچ کے الیکشن کی طرف جانا چاہتے ہیں. یہ جو ایک سمجھے کہ کمپرومائز ہے جو ہماری موومنٹ میں ہے، اس کی وجہ سے ہم ابھی تک الیکشن جو ہے وہ نہیں کرا پائے. اور اب بھی ہماری کوشش یہی ہے کہ فریم ورک ایسا بننا چاہیے جس میں ہم الیکشن کی طرف چلے جائیں لیکن فساد نہ ہو. کیونکہ اس وقت جس قسم کی عمران خان کی سپورٹ ہے، فرینکلی آپ کو تو 2-2.5 لاکھ آدمی ہی چاہیے نا کہ اس وقت آپ اسلام آباد لے آئیں گے. اور دونوں طرف حکومتیں بھی ہماری اپنی ہیں. 2-2.5 لاکھ بندہ بھی اسلام آباد کو تو بالکل آپ جو ہے چوک کر سکتے ہیں دونوں طرف سے. لیکن اس میں پھر خطرہ ہے کہ تشدد ہوگا، اور تشدد سے بچنے کے لیے جو ہماری ایفرٹ ہے اس کے نتیجے میں انتخابات ڈلے ہوئے. فواد صاحب، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو انتخابات کرانے کی جو پوزیشن ہے اس میں تو بظاہر اس وقت ریاست لگتی نہیں ہے. انہوں نے جو 9 انتخابات تھے ضمنی انتخاب وہ بھی پوسٹ پون کر دی ہے. بلکہ ابھی تو تھوڑی دیر پہلے خبر آئی ہے کہ وہ جو استعفے سارے اپروو ہوئے تھے وہ بھی اب دوبارہ ان کو ڈی نوٹیفیکیشن کو کینسل کر دیا گیا ہے. سو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ سیلاب ہے اور چیلنجز ہیں. ریاست کہتی ہے ہم الیکشن کرا ہی نہیں سکتے چاہے وہ ضمنی انتخاب ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ 9 سیٹوں پہ کیوں نہ ہو. صحیح، الیکشن سے تو بھاگ رہے ہیں. الیکشن کا تو ان کو یقین ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو تمام سرویز ہیں یا ان کو جو گورنمنٹ کو رپورٹس بھی ہیں ان میں یہی ہے کہ عمران خان ایک تو 9 کی 9 سیٹوں کے اوپر الیکشن جیت رہے ہیں. اس کے بعد جو ہمارے جو الیکشن تھے 3 صوبے کے الیکشن تھے اور ایک نیشنل اسمبلی تھا وہ بھی جو تھا وہ نہیں کرا پا رہے. یہ جو ایک پاکستان کے اندر جو ایک سمجھیے کہ جنرل ضیاء الحق نے جب 1979 میں یہ اقتدار لیا تھا وہ 10 سال الیکشن نہیں کرا سکے. اور جب 10 سال بعد پہلی بار الیکشن ہوئے پولیٹیکل بیسس کے اوپر وہ الیکشن پھر پیپلز پارٹی جیت گئی. اب کیا یہ ماڈل جو ہے پاکستان کے اندر بظاہر تو جمہوریت، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ الیکشن بھی 4 سال 5 سال 6 سال ڈیلے کرنا چاہتے ہیں؟ اور اگر یہ ڈیلے کرنا چاہتے ہیں اس وقت تو مجھے آپ بتائیے ایکچولی یہ الیکشن 5-6 مہینے 7 مہینے ڈیلے بھی کر لے. بٹ پرابلم یہ ہے، آپ بھی روز اخبار پڑھتے ہیں، جو سارے لوگ فالو کرتے ہیں میڈیا، ایک دن بھی آپ نے کوئی خبر دیکھی ہو کہ پاکستان کے اندر کوئی نیا پروجیکٹ لگ رہا ہے، کوئی ریئل اسٹیٹ ہی پروجیکٹ لگ رہا ہو، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ تو چھوڑ ہی دیجیے. اور آج آپ نے ویسے تو مفتاح اسماعیل الحمدللہ جب بھی پریس کانفرنس کرتے ہیں ان کی پریس کانفرنس ختم ہونے کے بعد انسان یہی سوچتا ہے کہ اتنی مایوسی جتنی یہ پھیلا کے گئے ہیں اس کے بعد کیسے یہ ملک سسٹین ہوگا. لیکن آج کی ان کی پریس کانفرنس اگر آپ دیکھیں تو پھر ظاہر یہ ہوتا ہے کہ اس حکومت کے پاس تو کوئی حل نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہمیں قرضے مل جائیں. قرضے آپ کو ابھی آپ دیکھیے ایک اور کمپیریزن، چونکہ میڈیا انفارچونیٹلی بہت زیادہ اس وقت خوفزدہ بھی ہے، اور سچی بات یہ ہے کہ صحیح طور پہ خوفزدہ ہے جو میڈیا کے ساتھ ہو رہی ہے، میڈیا اونرز کے ساتھ، اینکرز کے ساتھ.
जो तशद्दुद हो रहा है या जिस किस्म का बेचारा, वो बेचारे अपनी अभी बेले करा रहे हैं फवाद साहब, वो कभी कराची जाते हैं, कभी इस्लामाबाद जाते हैं, वो बेले देख लें, फिर वो देख लेंगे इस बाकी काम भी। तो वो फिर मीडिया दे। अच्छा, अगर आप कंपैरिजन करें, ये जो फ्लड है, ये हुकूमत बता रही है कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा फ्लड है। अब आप 2010 के फ्लड में जो इंटरनेशनल दुनिया ने पाकिस्तान का हाथ पकड़ा, और उसके बाद जो जलजले में जो परवेज मुशर्रफ साहब पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव थे, उस वक्त दुनिया ने जो हाथ पकड़ा, आज इतने बड़े फ्लड में आपको सऊदी अरेबिया नजर नहीं आएगा, आपको यूएई नजर नहीं आ रहा, आपको चाइना नजर नहीं आ रहा, आपको यूरोपीय यूनियन नजर नहीं आ रही। तमाम ममालिक जो हैं, जो पाकिस्तान के दोस्त हैं, उनकी तरफ से कोई विजिबल सपोर्ट पाकिस्तान को उस तरह से नहीं मिली है। इसका जो बड़ा मतलब है वो ये है कि जो मौजूदा हुकूमत के जो इस वक्त लोग हैं, उनका कोई ना तो इस वक्त इंटरनेशनल दुनिया जो है उनको रिकग्नाइज, और जो अभी जो करें फवाद साहब, वो यूएन के सेक्रेटरी जनरल आए हुए हैं, बहरहाल उन्होंने आज कहा कि जी अनइमेजिनेबल ये सारा नुकसान हुआ है। बहरहाल इसके बाद मेरा ख्याल है कि प्रोएक्टिवली और इसके हवाले से बाकी ममालिक को भी करेंगे। मैं ये इन 11 इस्तीफों के बारे में बात करना चाहती हूँ, क्योंकि अब ऑब्वियसली फिलहाल तो चूंकि शकूर शाद साहब वाले ने इस्तीफे ने वो कंट्रोवर्सी खड़ी कर दी। ये हुआ क्या है, शकूर शाद साहब ने अपना इस्तीफा एकदम क्यों वापस ले लिया? उनको क्यों याद आ गया कि मैंने तो ये इस्तीफे की तस्दीक ही नहीं की थी? ये क्या पीटीआई की इंटरनल पॉलिटिक्स है? पीपल्स पार्टी तो कहते हैं कि आपने खुद, आपकी क़यादत ने करवाया है इस नशिस्त के ऊपर, ताकि नशिस्त वापस पीटीआई अपने पास रखे। ठीक है, इस पे एक सेकंड सर मुझे दे दीजिए। ये जो आज यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल आए हैं ना, ये मल्टीलेटरल एफर्ट के लिए जो है वो आएंगे, और ये एक रूटीन है यूनाइटेड नेशंस की, हर मुल्क में वो करेंगे, ये बड़ा नहीं होगा। असल जो मदद आनी है वो बायलैटरल, आपकी जो ताल्लुकात हैं बायलैटरली जो लोग आपको समझते हैं उनकी तरफ से आनी है। लेकिन उनकी तरफ से हम देख रहे हैं कि जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उनकी तरफ से तो कोई इमदाद उस तरह की नहीं आई। अच्छा, अब आ जाइए इस्तीफों के ऊपर। पहली बात तो आप देखिए कि हम हाई कोर्ट में, अदालत में गए, और हमने वहां पे ये कहा कि जनाब ये इस्तीफे डिस्क्रिमिनेटली इसको जो है वो एक्सेप्ट किया गया है। आधे एक्सेप्ट किए गए हैं, 123 हमने दिए हुए, तो उनमें से 11 एक्सेप्ट कर लिए गए। ये गलत है। या तो सारे जो है वो एक्सेप्ट होने चाहिए, और या फिर एक ही प्रोसेस होना चाहिए। इसमें एफर्ट देखें, जो अगर जब हम गए थे अगर वो हो जाता तो आज इलेक्शन कमीशन का, पाकिस्तान गवर्नमेंट का 1 रुपया ना लगा होता। सही। अब इन इलेक्शन के ऊपर आपने करोड़ों रुपए भी खर्च कर दिए। ठीक है, आपने स्टाफ वहां पे लगा दिया, आपने मटेरियल्स वहां पे बना दिए, और अब जब सब कुछ हो गया तो उसी हाई कोर्ट की तरफ से एक ऑर्डर आ गया और आपके जो नोटिफिकेशन है वो सस्पेंड हो गए। तो दूसरी बात ये है कि ये जो इस्तीफे पार्लियामेंट है इस वक्त, प्रॉब्लम ये आ रही है कि इसकी जो नुमाइंदा हैसियत है वो बड़ी मशकूक है। सो इस वक्त 123 लोग जो पीटीआई के हैं वो तो वैसे ही बाहर हैं, और उसके 5 इस्तीफे जो हैं वो इसके अलावा हैं। आपको पता है जो एक स्टे और हुआ है, जो हमारे सोमरो साहब की सीट के ऊपर भी जो जैकबाबाद में स्टे हुआ। तो ये सारे जो मामलात हैं ये सिर्फ मजीद पेचीदा कर रहे हैं। असल हल तो अभी क्या करेंगे फवाद साहब, क्योंकि जो 11 इस्तीफे हैं एटलीस्ट ये जाकर स्पीकर के सामने तस्दीक कर देंगे, क्योंकि आप तो चाह रहे हैं ना कि ज़िमनी इंतखाब हो, उसके बाद आप चैलेंज करेंगे उसको बकौल आपकी पार्टी। अभी फौरन क्या हिकमत अमली है, क्योंकि वो जो 123 है वो प्रोसेस तो बता दिया अदालत ने कि वो ठीक नहीं था, वो जो सूरी साहब अप्रूव करके गए थे। सो इस वक्त टेक्निकली तो वो सारे इस्तीफे मंजूर नहीं हुए हुए हैं। क्या पार्लियामेंट में वापस जाने के लिए भी जगह बनाई जा रही है, कोई पहला कदम रखा जा रहा है? इस फैसले को, हाई कोर्ट को तो हम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर रहे हैं। हम कह रहे हैं कि हाई कोर्ट की बात दुरुस्त नहीं है कि कासिम सूरी की जो एक्सेप्टेंस थी वो गलत थी, क्योंकि कासिम सूरी ने एज ए स्पीकर वैलिडली अपना ऑर्डर पास किया था। तो ये कहना कि उनका ऑर्डर वैलिड नहीं है, ये दुरुस्त ऑब्जर्वेशन नहीं है, और हम इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो आप अगर इसकी पॉलिटिकल मूव का देखें, हम असेंबली में सिर्फ एक ही सूरत में वापस जाएंगे, और वो सूरत में वापस जाएंगे जब हम वोट ऑफ कॉन्फिडेंस और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का फैसला इस हुकूमत के खिलाफ करेंगे। इस वक्त जो शहबाज शरीफ साहब हैं उनके पास जो मेंबरान की सपोर्ट है वो मेरा ख्याल 173-174 के पास है, और आपको वज़ीर-ए-आज़म रहने के लिए 172 अराकीन की तादाद चाहिए हर वक्त।
اب اگر یہ ہم فیصلہ کرتے ہیں اور صدر مملکت سے یہ استدعا کرتے ہیں کہ آپ ان سے ووٹ آف کانفیڈنس لیں، تو پھر ہمیں واپس پارلیمنٹ میں جانا پڑے گا، اور وہاں پہ جا کے کم از کم جو 50 اگر پورے نہ بھی جائیں تو اس وقت جو تعداد ہے ہماری پارلیمانی پارٹی کی، جو راجہ ریاض جس کو ہیڈ کر رہے ہیں، وہ تعداد سے زیادہ لوگ جو ہیں ان کو پارلیمنٹ میں جانا ہوگا تاکہ ہم اپنی پارلیمانی پارٹی کا کنٹرول واپس حاصل کر سکیں، اور وہ پارلیمانی پارٹی کا کنٹرول حاصل کرنے کے بعد پھر ہم ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے ان کو کہیں۔ صحیح، یہ آپ نے جو بات ہے اس کو کلیئر کر دیا۔ بس آخری سوال، یہ شکور شاہ صاحب والا کیا سین ہوا؟ میں دوبارہ اس لیے پوچھ رہی ہوں کہ کیا پی ٹی آئی کی کوئی انٹرنل لڑائی ہے؟ ان کو آخری منٹ پہ کیسے یاد آ گیا کہ انہوں نے استعفے کی تصدیق نہیں کی تھی، حالانکہ کی ہوئی تھی؟ نہیں، انہوں نے تو ہاتھ سے لکھ کے استعفیٰ دیا ہوا تھا۔ ایکچولی اس میں زیادہ جو ہے ان کا ایک کراچی میں انہوں نے کافی شکوے شکایتیں کی ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ معاملہ یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا، لیکن بہرحال وہ کہتے ہیں نا ناداں گر گیا سجدے میں جب وقت قیام آیا، تو اتنے قریب آ کے ان کو حوصلہ ہی کرنا چاہیے تھا، لیکن بہرحال یہ تو ہر ایک کی ایک پولیٹیکل ہے، دیکھ لیتے ہیں ان کا کیا آگے فیوچر۔ چلیں، بہت شکریہ فواد چوہدری صاحب ہمارے ساتھ موجود۔ ایک پہ جائیں گے تو اس کے بعد بات کریں گے پنجاب کے اندر جو تبدیلی کی بات کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کہ وہاں پہ ان کی حکومت گرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس میں کتنی صداقت ہے؟ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ گزشتہ 15 دن سے ہم سن رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف بار بار مختلف اوقات پر یہ بات کر رہی ہے کہ ان کی پنجاب کی حکومت کو گرانے کے لیے رابطے کیے جا رہے ہیں اور سیریس کوششیں کی جا رہی ہیں۔ عمران خان صاحب نے سب سے پہلے جلسے کے اندر اس بات کا انکشاف کیا، انہوں نے کن الفاظ میں یہ بات کی، ذرا سنیے۔ ہماری پنجاب کی حکومت کو گرانے کی کوشش ہو رہی ہے، اور کوشش کیسے ہو رہی ہے؟ لوٹے بنانے کی کوشش ہو رہی ہے، چوروں کا پیسہ چل رہا ہے، ہمارے لوگوں کو ایم پیز کے پاس جا کے ان کو کروڑوں روپے کی پیسے کی آفر بھی دے رہے ہیں، ہمارے لوگوں کو ڈرا اور دھمکا رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے اس بات کا بڑا کریڈٹ لیا کہ بھئی اس طرح کی کوششیں نہ صرف ہو رہی بلکہ انہوں نے کہا کہ صرف 8 ووٹوں کی مار ہے پنجاب حکومت، اور جب یہ اکثریت کھو دیں گے تو وہ ساری جو ان کی کوششیں ہیں وہ سامنے آ جائیں گی اس کے نتائج۔ رانا صاحب نے کیا کہا، سنیں۔ میں آپ کو یہ کہہ دوں کہ صرف 8 بندوں کی مار ہے چودھری پرویز الہی صاحب۔ 8 بندے اگر ریزائن کر دیں تو ہی ول لاس دی میجورٹی، اور اس کے بعد گورنر صاحب اسے کہیں گے کہ ووٹ آف کانفیڈنس لیں تو وہ نہیں لے سکیں گے، اور اس کے نتیجے میں جو ہے وہ الیکشن ہوگا، اور رن آف الیکشن میں وہ اپنی اکثریت بھی جو ہے وہ مینٹین نہیں کر سکیں گے۔ یہ صرف 8 بندوں کی بات ہے، باقی یہ ہے کہ اس کے اوپر جب کام مکمل ہو جائے گا تو یہ چیز سامنے آ جائے گی۔ 8 کا نمبر اگین بڑا اسپیسیفکلی رانا ثناء اللہ صاحب نے اس کا ذکر کیا۔ عطا تارڑ صاحب ابھی 3 دن پہلے انہوں نے یہ ایک پریس کانفرنس کی، بلکہ ایک جگہ انہوں نے جب گفتگو کی تو کہا کہ ہار نہیں مان رہے ہیں وہ، اور پنجاب حکومت کو وہ واپس حاصل کر کے ہی دم لیں گے۔ ہم نے کبھی ہار نہیں مانی، 186 ووٹوں کی حکومت ہے، 1 یا 2 ممبران کے جانے سے بھی اعتماد کے ووٹ کا ان کو کہا جائے تو اعتماد کا ووٹ نہیں لے سکیں گے۔ تو انشاءاللہ پنجاب میں تبدیلی کے حوالے سے بھی ہم پر امید ہیں اور اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں، اس کو انشاءاللہ ہم نے گرا کے ہی دم لینا ہے۔ فواد چوہدری صاحب نے اور اسپیسیفکلی بتایا کہ ان کے لوگوں کو، یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو اور اتحادیوں کو فون کر کے، کال کر کے کہا جا رہا ہے کہ اپنی وفاداریاں تبدیل کر لیں۔ بہرحال آگے انہوں نے اپنی جو سیاسی طور پہ جو بھی ایک اسٹیٹمنٹ دینی تھی اس میں انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے کہ وہ پنجاب میں حکومت بدلیں ہم وفاق میں بدل لیں گے۔ کچھ لوگوں نے ہمیں بتایا ہے کہ انہیں رابطہ کیا گیا، انہیں بلایا گیا اور ان سے کہا گیا کہ آپ اپنی وفاداریاں تبدیل کریں، لیکن اس وقت تک تمام جو لوگ ہیں وہ فرملی کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ پنجاب حکومت بدلنے سے پہلے مجھے امید ہے ہم وفاقی حکومت بدلنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اب اس میں کتنی سیاسی بھڑکے ہیں اور کتنی حقیقت ہے؟ طریقہ کار ہوگا کہ اگر پنجاب حکومت بدلنی ہو؟ کیا اتنے نمبرز موجود ہیں پی ایم ایل این اتحاد کے پاس؟ اس میں حقیقت کتنی ہے، فسانہ کتنا ہے؟ اس پہ بات کریں گے پروگرام کے حصے میں۔ حبیب اکرم صاحب سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں، چودھری غلام حسین صاحب بھی ہیں، مدثر رضوی صاحب ڈائریکٹر فافن ہے، ان سے ذرا ٹیکنیکلی سمجھیں گے، خاص طور پہ اگر یہ جو -1 کے بعد کی صورتحال کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو پھر پارٹی کا کیا مستقبل ہوا کرتا ہے؟ یہ سارے سوال ہم رضوی صاحب آپ سے پوچھیں گے، کہ سب سے پہلے سیاسی تجزیہ حبیب اکرم صاحب آپ سے آغاز کرتی ہوں۔ یہ جو بات کر رہے ہیں فواد صاحب اور عمران خان صاحب،
اس میں کتنی حقیقت ہے اور کچھ ایک سیاسی ایگزیجریشن بھی ہوتی ہے نا کہ بھائی یہ لٹ گئے مر گئے برباد ہو گئے، حقیقت کیا ہے اور سیاسی بیان کس حد تک ہے؟ دیکھیے ماریہ بیگم صاحبہ، اس میں کچھ عرصہ پہلے سے یہ کوششیں جاری ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ اس کا پولیٹیکل آبجیکٹو دیکھیں کہ پی ایم ایل این پنجاب گورنمنٹ کا حضور بذات خود ایک پولیٹیکل آبجیکٹو ہے، اور ستمبر کے مہینے سے یعنی آج سے اب 11 مہینے بعد ان اسمبلیوں کی مدت ختم ہو چکی ہوگی. تو لہٰذا آئندہ جو کچھ بھی حکومت ہوگی وہ 11 مہینے بعد ہوگی اور 11 مہینے بعد الیکشن کا سامنا کرنا پڑے گا. تو لہٰذا جو بھی پولیٹیکل آبجیکٹو ہو وہ آئندہ 11 مہینے کے بعد کا ہونا چاہیے کہ ہم کیا الیکشن تک ہمیں یہ موجودہ حکومت یا پنجاب حکومت ہمیں فیور کرے گی یا نہیں کرے گی. تو میں تو یہ جو پی ڈی ایم ہے اور پیپلز پارٹی ہے، میں تو ان کی جو پولیٹیکل انڈرسٹینڈنگ ہے اس سے میں بڑا مایوس ہوا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اپریل میں بھی جب انہوں نے حکومت تبدیل کی تو اس وقت سب لوگ انہیں بتا رہے تھے کہ ملک کے حالات کیسے ہیں، معیشت کیسی ہے، آپ کے پاس بہت ہی کمفرٹیبل الیکشن ہے 2023 کا، آپ کو بھی حکومت لینے کی ضرورت نہیں ہے، 2023 کا الیکشن آپ جیت جائیں گے. اور سارے اس کے ثبوت کے طور پہ جتنے بھی ضمنی انتخابات ہو رہے تھے وہ پی ڈی ایم جیتتی چلی جا رہی تھی. حالانکہ پنجاب میں بھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی اور مرکز میں بھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی، حتیٰ کہ ایک سیٹ تو کے پی میں بھی جیت لی تھی. تو جس پہ مریم نواز صاحبہ نے کہا تھا کہ ہم نے ان کو گھر میں گھس کے مارا ہے. جی جی. تو اب وہاں پر ان کی جب پولیٹیکل انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ انہوں نے فوری مفاد کے لیے ایک یعنی سمجھیے کہ بہت ساری ذمہ داریاں اپنے سر پہ لے لی اور اگلا بنا بنایا الیکشن جو ہے وہ فورگو کر دیا. تو اب میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ ایک یہ ناکام کوشش ایک دفعہ پھر پنجاب میں کریں گے. اسی بات یہ ہے کہ آپ جو کہہ رہی ہیں نا کہ بڑکے ہیں، بڑکے نہیں ہیں. پاکستان جو پی ڈی ایم کی یعنی اس وقت یہاں پہ اگر پرٹیکولر کیس میں بات کی جائے تو پاکستان مسلم لیگ نون کو کچھ ایسی حمایت بھی حاصل ہے جو اسمبلی سے باہر بھی ہے. پنجاب کے معاملات سے تعلق رکھنے والی ایک شخصیت نے تقریباً 1 ہفتہ مسلسل اسلام آباد میں گزارا ہے، وہاں پر بہت ساری مشاورت کی ہے. اور یہ جو ذکر ہو رہا ہے نا کہ ان کو بلایا گیا، ان کو کہا گیا، یہ ایکچولی بلایا گیا، کہا گیا، بتایا گیا، یہ سب چیزیں اس کا کچھ حصہ اسلام آباد میں بھی ہوا ہے. تو اس وجہ سے وہاں سے مسلسل یہ لاہور میں خبریں پہنچ رہی تھی کہ اس حکومت کا کچھ ہونے والا ہے. تو یس، یہ حکومت خطرے میں ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اگر اس وقت کوئی بھی جو پنجاب حکومت گرائے گا، یعنی اگر پی ڈی ایم آنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ پاکستان تحریک انصاف کو آپ یوں کہیے کہ ایک اور سپورٹ مل جائے گی. بالکل. ابھی تک جو سیاسی طور پہ چوئی صاحب ان سارے معاملات کا جو مقابلہ کیا ہے خان صاحب نے، بہرحال پنجاب کے اوپر جو یہ ضمنی انتخاب ہوئے تھے، جس طرح کا رسپانس ملا، جس طرح یہ نشستیں نکالی ہے پاکستان تحریک انصاف نے پنجاب کے اندر، اس سے تو ظاہر سی بات ہے جو ادھر ان کے ٹکٹ ہولڈرز ہیں وہ بھی موڈ دیکھ رہے ہوں گے. اس وقت اس موقع پہ پارٹی میں ادھر ادھر ہونا، خان صاحب کو چھوڑ کے جانا پنجاب میں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک وائز فیصلہ ہوگا الیکٹورل لیول پہ جا کے؟ نہیں، اب تو ووٹ کا کوئی فیصلہ بھی وائز نہیں ہے، معاف کرنا. جو آپ پنجاب میں چینج کی، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ پرویز الہی صاحب نے اور ان کے جو قریبی معاونین ہیں، پرنسپل سیکرٹری بھی ہے محمد بھٹی، جو بڑے لائل قسم کے سول سروینٹ ہے، ان سب نے کل مجھے یہ بتایا کہ 5 بندوں پر یہ کام انہوں نے کیا ہوا تھا. تو وہ کل سارے ان کو ملے ہیں پرویز الہی صاحب کو. تو ابھی فی الحال وہ کوئی خطرہ محسوس نہیں کرتے، اور بڑا آسان یہ کام اتنا آسان ہوتا تو یہ پہلے ان کا گورنمنٹ نہ گر جاتی. اور یہ بھی فیکٹ ہے کہ یعنی اگر یہ 8 ووٹوں کی بات کر رہے ہیں رانا صاحب، تو ان کے تو اپنی 2 ووٹ بھی نہیں ہے. تو اس طرح یعنی ان کی اصل مسئلہ ان کا یہ ہے کہ کسی طرح عمران خان کا گھیرا تنگ کر کے ان سے جان چھڑوا لی جائے. حالانکہ ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ جو کچھ بھی کرتے ہیں نا وہ ان کے گلے میں پڑ جاتا ہے. اس میں جو طریقہ کار ہے رضوی صاحب، اس حوالے سے تھوڑی سی آپ سے رہنمائی چاہیں گے. ایک تو ظاہر سی بات ہے سیاسی طور پہ ہم نے دیکھا کہ جس طرح سے 3-4 مہینے میں پنجاب کے اندر شیملیسلی اقتدار کے لیے لڑائی ہوئی، اس میں معاملہ عدالتوں تک بھی گیا، پھر عدالت نے واپس پنجاب اسمبلی میں بھیجا، وہاں پہ پھر سالو نہیں ہوا، پھر عدالت میں گیا، پھر اسمبلی میں گیا. ایک کافی ڈسکریجنگ ہم نے دیکھا جس طرح سے بھی الیکشن کا پروسیس ہوا. بہرحال ابھی طریقہ کار کیا ہے اگر پنجاب حکومت بدلنی ہو؟ کیونکہ 2 اپروچز ہیں جو اس حوالے سے کنسیڈر ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ جو کاف لیگ کے اراکین کا سٹیٹس ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جا کے وہاں پہ اس حوالے سے
ادھر سے اپروچ کیا جائے. اور دوسرا پھر سمپل ہوتا ہے کہ بھئی آپ جو ہیں بندے توڑ لیں, لیکن اس کے بھی ہم نے دیکھ لیے ریپرکشنز, بندے نااہل ہوئے, ان سیٹوں پہ دوبارہ الیکشن ہوا. تو طریقہ کار کیا ہوگا ٹیکنیکلی اگر پنجاب میں حکومت اس وقت بدلنی بھی ہے کسی نے؟ دیکھیے, ہمیں اپنی یہ پچھلے 5-6 مہینے میں جو بھی اس ملک میں ہوتا رہا ہے, سیاست اپنی پوری اگلینس کے ساتھ نظر آئی. اور میں اگلینس کا ورڈ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ جب سیاسی جماعتیں اپنے فیصلے, اپنے سیٹلمنٹس خود نہیں کر پاتی تو مختلف جگہوں کا رخ کرتی ہیں, اور آج کل عدالتوں کا رخ ہوتا ہے. بہت سارے پولیٹیکل ڈیسیشنز عدالتوں میں ہو رہے ہیں جو کہ سیاسی فیصلے تھے, سیاستدانوں کو خود کرنے چاہیے تھے. پولیٹیکل سیاست ہمیشہ ہوتی رہی ہے اس قسم کی. ہم نے یہاں پہ بڑے سیزن لوگ بھی بیٹھے ہوئے, 90s میں بھی پنجاب میں نو کانفیڈنس موشنز آئے تھے اور اسی قسم کی سیاست ہوئی تھی, لیکن عدالتوں کو بیچ میں نہیں لایا گیا, پولیٹیکل ڈسپیوٹس عدالتوں میں نہیں لے کے گئے. اب قانون اور آئین میں نو کانفیڈنس موشنز کے اور اسمبلی کی جو رولز ہیں اس میں بہت واضح ہیں. ان کو اگر فالو کیا جائے تو, اور یقیناً ان کو فالو نہیں کیا گیا. ان کو جو ہم نے پنجاب اسمبلی میں دیکھا, اسپیکر کی رولنگز بھی چیلنج ہوئیں, کورٹس نے انٹروین کیا, سپریم کورٹ بھی بیچ میں آئی, ڈائریکشنز ہوئے, ڈائریکٹیوز ہوئے. اس کے بعد پولیٹیکل چینجز آئیں. ایون جو نو کانفیڈنس موشن فیڈرل گورنمنٹ میں, اس میں بھی سپریم کورٹ کو رات میں بیٹھنا پڑا. وہ نو کانفیڈنس موشن پاس ہوئی اور اس کے بعد گورنمنٹ تبدیل ہو گئی. مسئلہ ہمیں سب سے بڑا نظر یہی آ رہا ہے کہ جب پولیٹیکل پارٹیز, پولیٹیکل ایکٹر, سیاست نام ہی بات چیت کا ہے, اگر دو پولیٹیکل پارٹیز بات نہیں کریں گی اور ڈیڈ لاک ہوگا, چاہے وہ کانسٹیٹیوشنل ڈیڈ لاک ہو, چاہے وہ لیگل لاک جیم ہو, اس میں پھر انٹرونشن کی گنجائش بنتی ہے. اب پنجاب اب ایک گورنمنٹ چینج ہو گئی ہے اور یقیناً اپوزیشن اس وقت جو ہے وہ کوشش میں ہوگی. 8 سیٹیں ہیں, بہت ہی تھن میجورٹی ہے پولیٹیکل ایفرٹس, لیکن یہ معاملات بھی ہمیں لگتا ہے عدالتوں میں جائیں گے. اس کا وے آؤٹ خالی پولیٹیکل ڈائلاگ ہی ہے. پولیٹیکل ڈائلاگ ہے. سیاسی جماعتوں کو جب تک مل کے بیٹھ کے بات نہیں کہیں گی اکراس, چاہے پبلک آئی میں نہ کریں, کرٹنس کے پیچھے بات چیت ہوں جس طرح پہلے بھی ہوتی رہی ہیں, لیکن اس کا راستہ بات چیت میں ہی ہے, عدالتوں میں اس کا راستہ نہیں ہے, یا کسی اور ادارے کے پاس ان سیاسی مسائل کا حل نہیں ہے. یہ جو آپ نے پوائنٹ اٹھایا نا, اس پہ چوہے صاحب میں آپ سے سوال پوچھوں گی, کیونکہ عدالتوں کو پچھلے 1-1.5 ہفتے سے, بلکہ اس سے پہلے سے ہی ماشاءاللہ بڑا بزی رکھا ہوا ہے ہمارے پولیٹیشینز نے. یہ جو رضوی صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ بھئی اپنے جو سیاسی معاملات ہیں ان کو خود حل کریں, کیوں لے کے جاتے ہیں بار بار اپنے ایشوز اب بعد میں دوسرے اداروں کے پاس؟ نہیں, لیکن میرے خیال میں عدالتیں آزاد ہیں, وہ ہمیشہ فیصلے میرٹ اور آزادانہ حیثیت میں کرتے ہیں اور کر رہے ہیں. اور مثال کے طور پر معزز اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے اس وقت پاکستان میں بلا خوف تردید کہہ سکتا ہوں کہ اگر اس وقت ماریہ میمن شو کر رہی ہیں اور حبیب اکرم اور کاظمی صاحب اور غلام حسین وہاں بیٹھے باتیں کر رہے ہیں, رضوی صاحب تو یہ 90% عدالت کی وجہ سے سندھ ہائی کورٹ اور اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ اور اس کے چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی فیئرلیس, آزادانہ اور خوف خدا رکھنے والی عدالت کی وجہ سے ہوا ہے. ورنہ یہ کسی طرح چینل کام نہیں کر سکتے تھے. ایک بات پھر کئی لوگ اور بڑے مطلب ان کو مروڑ اٹھتے ہیں. بھائی جب پچھلی گورنمنٹ میں جو مخالف تھے ان کو بھی ریلیف عدالتیں دے رہی تھی, میں نام نہیں لینا چاہتا. جب یہ گورنمنٹ ہٹی ہے 9 اور 10 کی درمیانی رات, اسی دن اگلے دن شہزاد اکبر اور شہباز گل اور باقیوں کے جو وہ ان کے ECL وغیرہ کے ایشوز تھے یا باقی چیزیں تھیں, وہ کس نے ریلیف دیا؟ اسی عدالت نے. اور تمام صحافت جو ہے, تمام صحافیوں کے تحفظ اور ان کو ہراسمنٹ سے بچانے اور اداروں کو یعنی بند ہونے سے بچانے کا اگر کسی کو کریڈٹ جاتا ہے تو 100% چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ اور ان کے ججوں کو جاتا ہے. تو اس لیے اب رہے گی بات یہ جو آپ کے سامنے کیس ہے یعنی توہین عدالت والا, تو یہ وکیلوں اور عدالت نے فیصلہ کرنا ہے, اس میں کوئی مداخلت نہ کرنی چاہیے. اور مجھے پتہ ہے, یقین ہے بلکہ کہ عدالت جو ہے انصاف کے تقاضوں کے مطابق اپنا
جو بھی فیصلے کریں گے. اس کا مطلب ہے حبیب صاحب جو ہم نے پوری گفتگو سنی کہ اس وقت پنجاب کے اندر تو ہمیں دور دور تک کوئی پولیٹیکل سٹیبلٹی ملک میں تو ہے ہی نہیں، لیکن پنجاب میں اگلے 2-3 مہینے اسی طرح سے کھینچا تانی ہوگی، کوشش کی جائے گی. وہ اور بات اس پہ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، معاملہ عدالتوں کے پاس جاتا ہے یا پارلیمان میں ہی حل ہوتا ہے، یہ بھی ایک ٹیسٹ کیس ہوگا. ماضی میں ہم نے دیکھا کہ خود تو نہیں سالو کر سکے اپنے مسائل بیٹھ کر تمام سیاستدان. ماریا، جو پنجاب میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے آپ اس کو الگ کر کے نہیں دیکھ سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پنجاب میں جو کچھ بھی اثرات ہیں یا جو کچھ بھی نظر آ رہا ہے آپ کو یہ اس صورتحال کا عکس ہے جو اسلام آباد میں پیدا ہوئی. اسلام آباد میں جب انسٹیبلٹی آئی تو پنجاب میں بھی آ گئی، اسلام آباد میں گورنمنٹ تبدیل ہوئی تو یہاں پر بھی تبدیل ہو گئی. آپ ان دونوں تبدیلیوں کو آپ کسی بھی طریقے سے، آپ چاہے عدالت سے، عدالت کے اندر ڈیولپمنٹ، عدالت کے باہر کی ڈیولپمنٹ، پولیٹیکل ڈیولپمنٹ، نان پولیٹیکل ڈیولپمنٹ، اسٹیبلشمنٹ کا کردار، آپ اپنی مرضی سے اس میں اپنا یعنی آپ چیس بورڈ کو بنا سکتے ہیں، آپ مکمل تصویر بنا سکتے ہیں. لیکن دراصل پنجاب جو ہے وہ اسلام آباد کا عکس آپ کو پیش کر رہا ہے. یہ جو پنجاب میں ہو رہا ہے اور جس انداز سے دیکھیے اب جو پرابلم یہ آتا ہے کہ جو حکومت، وفاقی حکومت یہ سمجھ رہی ہے کہ یعنی پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی یہ سمجھ رہے ہیں کہ پنجاب کی حکومت ہونے سے عمران خان صاحب کو جلسے برپا کرنے کے لیے یا جلسے چوز کرنے کے لیے ایک آسان راستہ مل رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ کسی طرح کی کوئی مہم جوئی کرنا چاہیں اور وہ اسلام آباد کی طرف چلنا چاہیں، کوئی جلوس لے کے یا کوئی اپنا لانگ مارچ لے کے، تو انہیں بھی پنجاب سے بھی سپورٹ مل سکتی ہے. گویا ایک طرف پنجاب سے سپورٹ مل رہی ہوگی، مشرق میں اور مغرب میں انہیں کے پی سے سپورٹ مل رہی ہوگی، تو وہ چاہتے ہیں کہ مشرق کی سپورٹ تو کم از کم کاٹی جا سکے اور پھر کے پی کی سپورٹ کو بھی روکا جا سکتا ہے. تو یہ ایک امیڈیٹ آبجیکٹو ہے. لیکن جہاں تک ہماری پولیٹیکل جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے، مجھے لگتا ہے کہ اس سے کوئی بہت زیادہ فرق پڑنے والا نہیں ہے کہ اگر عمران خان کسی مہم جوئی پہ اتر آتے ہیں تو پھر انہیں روکنا چاہے پنجاب حکومت ہو یا نہ ہو کافی مشکل ہوگا. یہ رضوی صاحب، یہ جیسے کہ اس وقت اسلام آباد میں مختلف مقدمات چل رہے ہیں اور یہ اس بارے میں یہ شک و شبہ بلکہ ایک طرح سے یقین ظاہر کیا جا رہا ہے مختلف سیاسی حلقوں کی جانب سے کہ عمران خان صاحب کو نااہل کرنے کی کوشش کی جائے گی. ایک جماعت کے سربراہ کو چھوڑ دیں کہ پی ٹی آئی کون سی جماعت ہے، کسی بھی جماعت کے سربراہ کی اس طریقے سے اگر ان پاسبل نااہلی ہے، اس کا کیا فرق پڑے گا جو جماعت کی جو باقی پریزنس ہے ملک کے دوسرے صوبوں کے اندر اور وفاق میں؟ دیکھیں، یہ -1 کی بات ہو رہی ہے، میں کہوں گا یہ -3 پہ بات چلی جائے گی. اب ٹھیک ہے، پہلے الطاف حسین ایم کیو ایم اے کو الیکشن سے باہر ہوئی، اس کے بعد نواز شریف صاحب کو الیکشن سے نکالا گیا انہی پروویژنز کے تحت 63-62 کے انڈر. اب کنٹمپٹ کورٹ کی پروسیڈنگز خان صاحب پی ٹی آئی کے چیئرپرسن کے خلاف چل رہی ہیں. یہی جو میں شروع میں بات کر رہا تھا، یہ پولیٹیکل ڈسپیوٹس ہیں، ان کو پولیٹیکلی ریزالو کرنے کی ضرورت ہے. آپ جیسے لوگوں کی جو رپورٹ، آپ لوگوں کے جو تجزیے ہیں، اس کو اگر اس ملک میں ریاستی پالیسی میکرز سنتے اور اس پہ عمل بھی کرتے. بہت شکریہ حبیب اکرم صاحب، مدثر رضوی صاحب، چودھری غلام حسین صاحب تینوں ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک پہ جائیں گے، جب واپس آئیں گے تو افضل بٹ صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. خط لکھا ہے جو پی ایف یو جے نے بین الاقوامی صحافتی تنظیم کو، اس پہ بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. جی، پی ایف یو جے نے ایئر وائی نیوز انتظامیہ پر جو بغاوت کے مقدمات ہیں اس حوالے سے ایک اہم پریس ریلیز جاری کی اور خط لکھا گیا ہے. اس میں کیا ہے آپ کو ہم بتاتے ہیں، اس کے جو متن ہے آپ کو اس سے آگاہ کرتے ہیں. پی ایف یو جے انٹرنیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ اور انسانی حقوق کی تنظیموں سے مطالبہ کرتی ہے کہ اے آر وائی نیوز کے سی ای او سلمان اقبال، ہیڈ آف نیوز عماد یوسف اور دیگر پاکستانی صحافیوں کے خلاف بغاوت کے مقدمات کا نوٹس لے. پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کو اس بات پر بھی تشویش لاحق ہے کہ پی ڈی ایم حکومت صحافیوں کو ہراساں کرنے اور ان کی آواز کو دبانے کی پالیسی پر گامزن ہے. اگست میں اے آر وائی نیوز کے سی ای او، ہیڈ آف نیوز، اینکر پرسن صدف عبد الجبار، اسلام آباد بیورو چیف خاور گھومن، سینئر ایگزیکٹو پروڈیوسر عدیل محمود راجہ کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کیا گیا تھا. یہ مقدمہ ایک سیاسی جماعت کے نمائندے کی جانب سے دوران بی پر متنازع بیان دینے پر درج کیا گیا. حالانکہ چینل انتظامیہ کی جانب سے اس بیان کی مذمت بھی کی گئی. چینل انتظامیہ کی وضاحت اور معذرت کے باوجود ان تمام افراد کو حکومتی جبر کا نشانہ بنایا گیا. ہیڈ آف نیوز عماد یوسف کو کراچی میں واقع ان کی رہائش گاہ سے گرفتار کیا گیا. جس ظالمانہ طریقے سے پولیس نے کارروائی کی
उसके नतीजे में मवाद यूसुफ उनके खानदान को गहरा सदमा पहुंचा और वो ज़हनी दबाव का शिकार हुए। इसके साथ साथ पाकिस्तान की सबसे ज्यादा देखने वाला चैनल ARY न्यूज की नशरियात बंद कर दी गई और चैनल देखने वाले करोड़ों शहरियों को मालूमात तक रसाई के आईनी हक से महरूम कर दिया गया। इस मामले में अदलिया ने आजादी सहाफत के लिए अपना किरदार अदा किया, जो लायक तहसीन है। PFUJ को अब भी इस बात पर तशवीश है कि इन तमाम अफराद के खिलाफ दर्ज बगावत के मुकदमात अभी तक खत्म क्यों नहीं किए गए। PFUJ इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट और इंसानी हकूक की तंजीमों से मुतालबा करती है कि वो मीडिया हाउसेस के तहफ़्फ़ुज़ और आजादी इजहार पर लगाई जाने वाली कदगन के खिलाफ आवाज उठाएं ताकि आजादी इजहार राय का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सके। हमारे साथ अफजल भट्ट साहब सदर PFUJ मौजूद है, बहुत शुक्रिया सर। ये वैसे समझ मुझे तो नहीं आई, शायद आपको बेहतर पता हो, क्यों नहीं बगावत के मुकदमात जो हैं ये खत्म हुए? क्या कहते हैं जब आप उनसे पूछते हैं हुकूमती लोगों से? देखिए, मेरी इस हवाले से जो है मुख्तलिफ सतह पर बातचीत हमारी हो रही है और हम मुसलसल, मतलब हमने सेक्रेटरी दाखिला से भी हमारी बात हुई है, IG इस्लामाबाद से भी बात हुई है और मुख्तलिफ और हुकूमती जो लोग हैं उनसे बात हुई है। मैंने उनसे एक बात तो बड़ी, उन्होंने कहा, मैंने कहा कि ये आपको किसी ने मशवरा कर दे दिया था। ठीक है, क्योंकि शहबाज गिल ने जो बात की, पाकिस्तान का एक शहरी भी उससे एग्री नहीं कर रहा था। टीवी चैनल के एक आम वर्कर से लेकर चीफ एग्जीक्यूटिव तक, और जो बंदे आपकी तरह एंकर हैं, रिपोर्टर हैं, उनको तो पता है कि हमारी एक रेड लाइन है, हमें लिख कर देने की जरूरत नहीं है। मारिया को पता है कि मेरी रेड लाइन क्या है। इसलिए हर बंदा समझ रहा था कि ये काम गलत है और पाकिस्तान का जो 25-30 हजार जर्नलिस्ट है, एक आदमी उस बयान की तायीद करने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन जब 3 जर्नलिस्ट बगावत के मुकदमे में आप उनका नाम लिख देंगे, ठीक है, तो फिर आप ये बताएं कि उसका फायदा गिल साहब को पहुंचा या नुकसान हुआ। अगर आपने इन 3 जर्नलिस्टों के हवाले से, अगर आपको कोई शक था भी, एक पैमरा को लिखते कि पैमरा सेक्शन के तहत अगर किसी एंकर की किसी बात पे एतराज हो, किसी टीवी चैनल की रिपोर्ट पे एतराज हो, तो उसको बुला के पूछा जाता है। ठीक बात है, और पूछें, जरूर पूछें। पैमरा में उसकी जज़ा और सजा का तयन भी मौजूद है, इसको आप अलग कर देते। ARY से अगर कंप्लेंट थी, उसको बंद करने की बजाय पैमरा एक पूरा प्रोसेस जो है उसको अडॉप्ट करता, तो PFJ को भी उस पर कोई इतराज ना होता। और नहीं था। जब पहले दिन ARY को नोटिस आया, ठीक है, हमने ये कहा कि ARY के खिलाफ ज्यादती नहीं होनी चाहिए, लेकिन साथ ये कहा कि आप नोटिस को रिप्लाई करें, वहां जाएं, अपना नुमाइंदा भेजें और बात करें जाके। जाहिर है तो हम तो ना तो किसी मीडिया हाउस को कानून से मावरा समझते हैं, ना किसी एंकर, ना अपने आप को। यही अगर फेयर ट्रायल मिल जाता है ARY को, तो पूरी, ना हमें इस दौरान फुटपाथ पे आने की जरूरत थी, ना पूरी दुनिया के जर्नलिस्टों में ये बात जाती, ना दुनिया भर के जो प्रेस फ्रीडम पे काम करने वाले इदारे हैं उनको इसकी तकलीफ होती। तो मैंने कहा कि एक तो ये है कि आपको जिसने भी ये मशवरा दिया, आपको ये मशवरा गलत दिया था। और अब भी अगर कोई आपसे ये कह रहा है कि नहीं जी, अगर आप सलमान इकबाल को मुकदमे से निकाल देंगे, इमाद यूसुफ को निकाल देंगे, खबर घुम्मन को निकाल देंगे, तो दुनिया क्या कहेगी? भाई, दुनिया आपकी तारीफ करेगी कि हमारे दोस्त, इन्होंने बेल कराई है जिन्होंने, जी जी, हमने कहा है, IG साहब से कहा है, सेक्रेटरी इंटीरियर साहब से कहा कि आप जाएं, जो आपके पास तरीकाकार है आप तय कर लें। क्योंकि इमाद यूसुफ साहब के फोन अभी भी उन्हीं की तहवील में थे। इस वाकये को अब महीने से 1 महीना गुजर चुका है, तो इसका मतलब यह है कि उनका कसूर साबित नहीं हुआ। और दूसरा, हमने PFUJ ने ARY का केस टेकअप करने से पहले अपनी तसल्ली की कि दोस्तों से कहा, हमारा अपना तरीकाकार है कि यार, अगर आपसे अनजाने में ये बात आप करते हुए आपको इसकी संगीनी का अगर अंदाजा नहीं हुआ, तो फिर हम बात और तरीके से करेंगे। ठीक बात है।
اگر آپ کو بالکل ہی کوئی آپ نے یہ ڈسکس ہی نہیں کیا تو پھر ہم اور طریقے سے بات کریں گے. ہمارا اپنا جو طریقہ کار تھا اس کے مطابق ہم نے یہ ساری چیزیں طے کرنے کے بعد تسلی کر لیجیے کہ یہاں پہ کوئی جان کے بوجھ کے کوئی نہیں ٹارگیٹڈ کام نہیں ہوا. تو اس لیے میں نے میرے پرسوں ہم ملے تھے آئی جی اسلام آباد سے, ٹھیک ہے, انہوں نے کہا ٹھیک تھی ان کی بات کہ دیکھیں کہ ہم نے ایف آئی آر میں تو کسی بندے کو نامزد نہیں کیا. اچھا ٹھیک ہے, میں نے کہا چلو یہ ٹھیک ہے, اچھی بات ہے. اگر انہوں نے کہا کراچی میں تو انہوں نے ایف آئی آر میں نامزد کیے ہوئے تھے. تو بہرحال یہ بات ہماری حکومت کے ہر لیول پہ جاری ہے.